बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वक्त की आज की सबसे बड़ी खबर कि इमरान खान के खौफ ने इम्पोर्टेड और न्यूट्रल को आखिरी हदों तक पहुंचा दिया है और ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक ज़राए का यह दावा है कि पंजाब के ज़मीनी इंतखाबात जीतने के लिए बिल आखिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अहलिया से मदद मांग ली गई है। जी हां, हम रिपीट कर रहे हैं, बाकायदा तौर पर एक तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बीवी को, की अहलिया को रिश्वत ऑफर की गई है। इसकी तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। इसका बाकायदा तौर पर एक बैकग्राउंड है। इससे पहले कि इस खबर की तफसीलात आपके साथ शेयर करें, वो सर्वे जो आए रोज़ हुकूमती एजेंसियों की जानिब से किए जा रहे हैं वो आपके सामने रखना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि हर अगले दिन आने वाला सर्वे ये बता रहा है कि इमरान खान के ज़िमनी इंतखाबात में खुद उतरने के बाद पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में सूरत हाल बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही है। अगरचे पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीड लिए हुए थी, लेकिन पहले बात ये की जा रही थी कि 14 से 15 नशिस्तें, फिर 16 से 18 नशिस्तों की बात हुई। लेकिन अब ताज़ा तरीन जो सर्वे हैं वो ये बता रहे हैं कि अगर पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के अंदर टर्न आउट 50% से ज़्यादा रहता है, 55 से 60% तक चला जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 20 में से 20 नशिस्तें पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात की जीत सकती है। इसी तरफ आज इमरान खान ने अपने अहम तरीन तकरीर में खिताब में, जो कि उन्होंने शेखुपुरा और लाहौर जलसों से खिताब के दौरान की, वहाँ पर भी उन्होंने इस बात का इजहार किया। उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि नवाज लीग इस वक्त दो तरह से इस इलेक्शन के ऊपर असर अंदाज होने की कोशिश कर रही है। इम्पोर्टेड हुकूमत और शरीफी सरमाकारी की उसको हमायत हासिल है। आप इसे शरीफी सरमाकारी कह लें या न्यूट्रल्स कह लें। इसके साथ साथ पंजाब के जितने सियासी माफियाज हैं, पाकिस्तान के जितने सियासी माफियाज हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी या दीगर रवायती सियासी जमातें हैं, उन तमाम की हमायत हासिल है। क्योंकि एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिए, बार बार मैं आपके सामने रखता हूं, गोश गुजार करता हूं, वो मामला ये है कि पंजाब के ऊपर, बल्कि पंजाब की इन 20 नशिस्तों के ज़िमनी इंतखाबात के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासत का इन्हिसार है। इमरान खान की मुस्तकबिल की सियासत का इन्हिसार है। पाकिस्तान के सियासी माफिया नवाज लीग, पीपल्स पार्टी की सियासत का इन्हिसार है। पाकिस्तान के न्यूट्रल्स की जो है वो ताकत का इन्हिसार इसके ऊपर है। और पाकिस्तान के जो आवाम हैं उनके हकूक का इन्हिसार इन 20 नशिस्तों के नताइज पर है। यही वो मामला है कि पंजाब अगर नवाज लीग के हाथ से निकलता है ये ज़िमनी इंतखाबात, ये इलेक्शन हारने के बाद 20 सीटों का, तो उसके बाद दोबारा पंजाब की सियासत में उनका इंटर होना इंतहाई मुश्किल। और अगर पंजाब की सियासत में नवाज लीग का इंटर होना मुश्किल है तो फिर गोया ये समझ लीजिए कि पाकिस्तान की सियासत से नवाज लीग हमेशा से आउट हो सकती है, क्योंकि नवाज लीग इस वक्त सिर्फ और सिर्फ पंजाब के बलबूते पर ही कौमी असम्बली के इलेक्शन में, सूबाई असम्बली के इलेक्शन में जाना चाहती है। ये वो सूरत हाल है कि जिसके अंदर नवाज लीग एक तो खौफ की फिजा पैदा करना चाहती है, और अब ये इतलात भी आ रही हैं कि ऐसे लोग जो कि अहम तरीन किरदार अदा कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के लिए, उनके घरों के अंदर घुस कर उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। आज भी कुछ इस किस्म की तफसीलात सामने आई, फुटेजेस भी सामने आई। मकसद इसका सिर्फ और सिर्फ यह है कि कंपेन ना चला सकें और दूसरे अवाम के अंदर खौफ की फ़िज़ा पैदा की जाए, और इस खौफ की फ़िज़ा के नतीजे में लोग वोट डालने के लिए बाहर ना निकलें। और अगर वोट डालने के लिए बाहर नहीं निकले तो फिर तहरीक इंसाफ अपने उन लोगों को कीमे वाले नान और बिरयानी खिलाकर, जिनके ज़रिए हमेशा से वो जाली वोट बनाकर इलेक्शन जीता करती है, उनके वोट डलवा कर 35-40% टर्न आउट के साथ अपनी मर्ज़ी के नताइज हासिल कर सकें। पहला मंसूबा ये है, और इस मंसूबे को इमरान खान नाकाम बनाने के लिए उतरे मैदान के अंदर। उन्होंने आवाम से जो है वो कई खिताब कर चुके हैं। आइंदा आने वाले दिनों में उन्होंने एक पूरा हफ्ता 10 दिन ज़बरदस्त कंपेन करनी है, और इस कंपेन से बुखला कर अब ये हथकंडा इस्तेमाल किया, जिसकी तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं कि कैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अहलिया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बीवी तक जा पहुंचे हैं। वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं। लेकिन ये मामला भी इससे पहले अच्छी तरह से समझ लीजिए कि इस वक्त पंजाब असम्बली की नंबर गेम क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 मखसूस अरकान के हलफ उठाने के बाद इस वक्त सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प है, और नवाज लीग और उनके इत्तेहादियों की तादाद इस वक्त 176 है पंजाब असम्बली के अंदर, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों की तादाद 173 है। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 मुनरफ अरकान निकालने के बावजूद, जो कि मुनरफ हुए, लोटे हुए, अब उनके हलकों में इलेक्शन हो रहे हैं, उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादी
تعداد میں صرف 3 کی تعداد میں اس وقت پیپلز پارٹی، نواز لیگ اور دیگر جتنے لوگ انہوں نے اکٹھے کیے ہیں ان سے کم ہے۔ 2 نشستوں کے متعلق آپ کو بتا دوں، ایک نشست چودھری نثار کی ہے جنہوں نے ابھی تک کوئی اپنی پوزیشن واضح نہیں کی، دوسری نشست جو ہے وہ خالی ہو چکی ہے فیصل نیازی کے استعفے کے بعد۔ تو صورتحال کچھ یوں ہے کہ بقایا جو نشستیں بنتی ہیں ان نشستوں میں 20 کے اوپر الیکشن ہے، اور باقی کی جو تفصیلات ہیں آپ کے سامنے میں نے رکھی کہ 176 اور 173۔ اب اگر ان 20 نشستوں میں سے پاکستان تحریک انصاف کم از کم 12 نشستیں جیت جاتی ہے اور 8 نشستیں جو ہیں وہ نواز لیگ کے پاس جاتی ہیں، تو ایسی صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف پنجاب کی حکومت بدل سکتی ہے، حمزہ شہباز کو گھر بھیجا جا سکتا ہے، اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ پرویز الہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ 173 میں اگر 12 جمع کر دیے جائیں تو یہ تعداد بنتی ہے 185، اور نواز لیگ اور اتحادیوں کے 176 میں اگر 8 جمع کر دیے جائیں تو یہ تعداد بنتی ہے 184، کیونکہ اب تو بڑا واضح ہو چکا سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد کو کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہو سکتی، کوئی فلور کاسٹنگ نہیں ہو سکتی، کوئی امیدوار کسی دوسری سیاسی جماعت کو ووٹ نہیں ڈال سکتا۔ تو اس لیے کلیئر کٹ اس الیکشن کے نتائج میں اگر پاکستان تحریک انصاف 12 سیٹیں جیتتی ہے تو وہ بآسانی پنجاب کی حکومت تبدیل کر سکتی ہے۔ اب یہی وہ نقطہ ہے کہ جس نقطے کے اوپر نواز لیگ پریشان ہے، کیونکہ نواز لیگ نے اگر اپنا اقتدار برقرار رکھنا ہے تو کم و بیش اس کو 9 سے 10 نشستیں جو ہیں وہ جیتنی پڑیں گی، تبھی جا کر ان کی تعداد جو ہے وہ 185 186 ہوگی، جو کہ پنجاب اسمبلی کے اس وقت کے ایوان میں سمپل میجارٹی بنتی ہے۔ اس لیے پورا زور لگایا جا رہا ہے، دھونس کی جا رہی ہے، دھاندلی کی جا رہی ہے، تمام تر ذرائع استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اور اب وہ ذریعہ خبر آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں کہ حکومت کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر کے اوپر مہربانیاں جاری ہیں۔ سکندر سلطان راجہ کی اہلیہ کو ایک اہم عہدے پر تعینات کر دیا گیا ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی اہلیہ کو چیف کلیکٹر کسٹمز اپریزمنٹ تعینات کر دیا گیا، اور ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کی اہلیہ جن کا نام رباب سکندر ہے، ان کو ڈی جی آئی پی آر انفورسمنٹ میں تھی، وہ پہلے بطور ڈی جی آئی پی آر انفورسمنٹ وہ کام کر رہی تھیں، یہاں سے انہیں چیف کلیکٹر کسٹمز تعینات کیا گیا ہے، جو کہ ایک بڑی جمپ ہے عہدے کے اندر۔ اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے، پاکستان تحریک انصاف اور دیگر باخبر حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نوازنے کے لیے کیا گیا ہے، کیونکہ اتنی بڑی جمپ ان کے عہدے میں نہیں بنتی میرٹ کے مطابق، یہ ذرائع کا کہنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس کے اوپر رد عمل دیا۔ فواد چودھری نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر پر امپورٹڈ حکومت کی مہربانیاں جاری ہیں، اور ابھی دیکھتے رہیں چیف الیکشن کمشنر نے بھی پورے خاندان کو کہیں نہ کہیں لگانا ہے۔ ضمنی الیکشن آ رہے ہیں، چیف الیکشن کمشنر کا کردار سب کو معلوم ہے۔ میں حیران ہوں کہ اس حکومت کو کسی قسم کی کوئی شرم و حیا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ شرم آتی ہے ہم کس قسم کی سوسائٹی اور نظام میں رہ رہے ہیں، اور امپورٹڈ حکومت نے ہر ادارے کا بھرم خاک میں ملا کر رکھ دیا ہے۔ الیکشن کمیشن تو اب ایک ڈمی ادارہ بن کر رہ گیا، اور اس امپورٹڈ حکومت کے اقدام سے ہمارے بہتر اداروں کی ریٹنگ بھی گرے گی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ میں نے ساتھ اس لیے بھی کہا کہ امپورٹڈ اور نیوٹرل کی حمایت انہیں حاصل ہے، کس طرح سے آخری حد پر وہ چلے گئے، کیونکہ اب تو یہ کوئی راز نہیں رہا۔ عمران خان بھی کہہ چکے اور اس کے بعد اعظم سواتی بھی کہہ چکے کہ عمران خان نے سکندر سلطان راجہ کے نام پر وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ راضی ہوئے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ جو کہ بعد میں آج کل خود کو نیوٹرل کہتی ہے، انہوں نے اس معاملے میں اہم ترین کردار ادا کیا تھا، اور اعظم سواتی کے بقول ان کی وجہ سے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کسی بیوروکریٹ کو چیف الیکشن کمشنر کے عہدے کے اوپر لایا گیا۔ اور فواد چودھری کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اپنا بھی اور اداروں کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں، اور ایسے اقدامات کی وجہ سے لوگوں کا اداروں پر اعتماد اٹھ رہا ہے، اور یہ لوگ تو حکومت میں آئے ہی NRO 2 لینے کے لیے تھے، ان کا مقصد ایک تھا کہ NRO لیا جائے، کوئی سسٹم نہیں رہا، ہر جگہ ان کی منمانیاں چل رہی ہیں۔ اور اسی ماحول کے اندر عمران خان نے جب آج 2 اہم ترین جگہوں پر عمران خان نے خطاب کیا، لاہور میں اور شیخو پورہ میں، عمران خان کے جو بیانات کا کرکس تھا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی امیدواروں کا مقابلہ کسی سائز کا لوٹا نہیں کر سکتا۔ انہوں نے عمران خان نے یہ دعویٰ کیا ذرائع کی بنیاد پر، سرویز کی بنیاد پر، کہ پاکستان تحریک انصاف 20 میں سے 20 نشستیں یہ جیتنے جا رہی ہے، اور لیکن اگلی بات انہوں نے یہ کہا کہ یہ لوگ ہمیں نیوٹرل امپائر سے بھی نہیں ہرا سکتے، عمران خان نے یہ کہا کہ اگر یہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں، یعنی ڈبل ایج میننگ ہے عمران خان کے، یہ ایک طرف تو انہوں نے یہ کہا کہ صاف اور شفاف الیکشن ہوں، نیوٹرل الیکشن اگر ہوں تو پھر یہ ہمیں نہیں ہرا سکتے، کیونکہ ہمارے حق میں لوگ باہر نکلیں گے۔ دوسرا مطلب یہ تھا کہ یہ لوگ ہمیں نیوٹرل امپائر سے نہیں ہرا سکتے، نیوٹرل کی طرف ان کا اشارہ تھا کہ اگر نیوٹرل امپائر بھی ان کے ساتھ مل جائیں، ان کا اشارہ کس طرف تھا آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں، تو اس کے باوجود یہ ہمیں نہیں ہرا سکتے۔ یہ عمران خان کا میسج تھا پاکستانی عوام کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز کے لیے، کہ اگر وہ بڑی تعداد میں باہر نکل کر 50 55 60% کے ٹرن آؤٹ کے ساتھ ووٹ ڈالتے ہیں تو پھر تمام تر یہ جو ہے وہ دھاندلی کی کوششیں ناکام ہو جائیں گی۔ خوف کی فضا ختم کر کے اگر وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں
تو بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت تمام تر سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں اور پنجاب میں خاص طور پہ کیونکہ نواز لیگ سے مقابلہ ہے جہاں دیگر سیاسی جماعتیں نواز لیگ کو سپورٹ بھی کر رہی ہیں، لیکن بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف آگے ہے۔ تو یہ ہیں جناب اب تک کی تازہ ترین تفصیلات۔ عمران خان الیکشن کمپین میں اتر چکے ہیں، آئندہ آنے والے جلسوں کے حوالے سے بھی آپ کو بھی اگلی جو آئندہ کی ویڈیوز ہیں ان میں اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد